نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ہیپی لائف چینل کے معزز سامعین و ناظرین اور امت محمدیہ کی مقدس ماؤں بہنوں اور بیٹیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں پر بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے، اور اللہ کریم سے دعا گو ہوں کہ رب کریم آپ کو دینی اسلام کے ساتھ صحت و سلامتی والی، پیار و محبت والی، خوشیوں والی اور پاکیزہ لائف و زندگی عطا فرمائے، اللہم آمین۔ پیارے سامعین و ناظرین، بہت سارے لوگ تہجد کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ تہجد کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے، ہم کب پڑھیں، اور بہت سارے لوگ لکھتے رہتے ہیں کہ ہماری دن بھر کی مصروفیات ہوتی ہیں، ہم سو کر رات کو 3:30 بجے 4 بجے نہ اٹھ نہیں سکتے۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، تہجد کا سب سے بہترین طریقہ، آسان طریقہ عام لوگوں کے لیے، میں بھی پڑھ سکتا ہوں، آپ بھی پڑھ سکتے ہیں، گھر کی تمام خواتین، مائیں اور بہنیں بھی پڑھ سکتی ہیں، اور تہجد کے وقت یہ نوافل پڑھ کر آپ دعا مانگیں اپنے دشمن کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، اپنی صحت عافیت کے لیے، اپنے رزق اور جاب ملازمت کے لیے، اللہ رب العزت ضرور اس دعا کو قبول فرمائے گا اور وہ تمام چیزیں آپ کو عطا فرمائے گا۔ پیارے سامعین و ناظرین، علامہ شامی ابن عابدین رحمۃ اللہ علیہ ایک حدیث نقل فرماتے ہیں، وما کان بعد صلاۃ العشاء وهو من اللیل، کہ وہ نوافل جو عشاء کی نماز کے بعد، فرائض کے بعد جو پڑھے جاتے ہیں، وہ تہجد میں شمار ہوتے ہیں، تہجد کی وہ نماز ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں علامہ شامی ابن عابدین رحمۃ اللہ علیہ اپنا فقہی جو فیصلہ ہے تہجد کے بارے میں وہ لکھتے ہوئے علامہ شامی فرماتے ہیں، وہذا یفید ان ھذہ السنۃ تحصل بالتنفل بعد صلاۃ العشاء وقبل الوتر، کہ عشاء کی نماز کے بعد، فرائض کے بعد، اور وتر کے جو صلاۃ وتر 3 رکعت ہیں ان سے پہلے جو شخص نفل پڑھتا ہے 2، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی، اس کو قیام اللیل اور تہجد پڑھنے کا جو نا اجر و ثواب حاصل ہوگا۔ تو اس کا بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ اپنی عادت بنا لیں، امام کے ساتھ 4 فرائض پڑھیں، اس کے بعد جو ہے نا آپ 2 سنت ادا کریں، اور اس کے بعد صلاۃ وتر سے پہلے 2 سنت پڑھیں، اور صلاۃ وتر 3 رکعت سے پہلے آپ تہجد کی نیت سے 2 نفل پڑھیں، 2 رکعت نماز تہجد کی ادا کرتا ہوں، اور اس میں آپ یہ بھی نیت کریں صلاۃ شکر، صلاۃ توبہ کی بھی نیت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس نیت سے آپ 2 رکعت نفل پڑھ لیں، اور اس کے بعد جو ہے نا آپ 3 رکعت جو ہے نا وتر کی پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ دعا مانگیں، آپ کو تہجد کا ثواب ملے گا۔ آپ نے تہجد پڑھ لیے، اور بہت سارے خوش نصیب اور خوش قسمت وہ ہیں جو قیام اللیل کرتے ہیں، آخری وقت میں اذان سے آدھا گھنٹہ گھنٹہ پہلے اٹھتے ہیں اور پڑھتے ہیں۔ تو سب سے بہترین نماز ہے جس کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس کی عادت بنا لیں، اس وقت بھی پڑھ لیں، رات کو اٹھ کے پھر بھی پڑھ لیں، ایسے ہی 2 رکعت 4 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، آخر میں تہجد صلاۃ وتر پڑھیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ تہجد پڑھنے والوں میں شمار ہوں گے، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، آپ کی صحت عافیت رزق کام کاروبار جاب اور ملازمت میں برکت آئیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔